बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी देखते, जानते, सोचते, समझते हुए गंदा पानी पिया है? मिसाल के तौर पर अगर आपके सामने दो शीशे के गिलास में पानी मौजूद हो, एक में गदला हो और एक में जो है बिल्कुल साफ़ पानी हो, गदले पानी के अंदर जरासीम भी आपको विजिबल हों, तो क्या आप इनमें से कौन सा पानी पीना प्रेफर करेंगे? तो मैं ये समझता हूँ, मेरा ये मानना है कि कोई भी इंसान हमेशा वो साफ़ पानी को ही प्रेफर करेगा पीने को। वो कभी भी गंदा पानी और गदला पानी पीने की तरफ नहीं जाएगा। बहुत कहीं अगर मजबूरी होगी, इंसान प्यास की शिद्दत से नढाल होगा या बहुत ज़्यादा जो है वो मौत के करीब चला जाएगा और पानी की अवेलेबिलिटी नहीं होगी, तब वो कंप्रोमाइज़ करके मजबूर होके जो है वो गदला पानी पी सकता है, वो भी शायद आंखें बंद करके। नहीं तो कोई ऑप्शन नहीं है गदला पानी और जरासीम वाली पानी पीने की। तो क्या यही असूल, क्या यही मेरिट हम अपनी जो हमारे ज़िंदा और जानदार पौधे हैं, जो हमारे खेतों में कीमती तरीन फसलें लगी हुई हैं, क्या उनके लिए भी हम यही असूल तय करते हैं या नहीं करते? आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। आप देख रहे हैं एग्री टेक इनोवेशन, मैं हूं मोहम्मद आमिर इकबाल। पानी जो है वो मुख्तलिफ़ प्रॉपर्टीज़ से भरपूर होता है। तो मोस्टली पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में नहरी पानी मुहैया फ़राहम होता है, मिल जाता है आसानी से दरियाओं के ज़रिए। पाकिस्तान में एक भरपूर जो है वो रिवर बेसन मौजूद है, उसमें डेल्टा के एरियाज़ भी हैं। तो उसके अलावा चूँकि आजकल एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाई हो रही है, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शंस एक्सक्लूसिव जो है वो फार्मर्स लेना चाह रहे हैं, कमर्शियल एग्रीकल्चर है, तो उस सिलसिले में जो है बहुत ज़्यादा ज़मींदार उसको अगर हम सिंपली देखें तो लीज़ पर जाकर, ठेके पर जाकर ज़मीनें काश्त करते हैं। तो हमारे यहाँ जो है वो मुनाफा के लिए और बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए जो है वो गैराबाद से गैराबाद ज़मीनों का आबाद किया जा रहा है और नई से नई काश्तकारी की टेक्निक्स को अपनाया जा रहा है। लेकिन उसमें क्या हम ये भी देख रहे हैं कि हम जिस किस्म का पानी हमारी ज़मीन को लगाना चाहिए, क्या हम वही पानी लगा रहे हैं या हम अपनी ज़मीन को किसी भी किस्म का पानी लगा रहे हैं? अब उसमें होता क्या है कि मोस्टली जो हमारे पास इरिगेटेड वाटर, इरिगेशन का जो वाटर आ रहा होता है के लिए, जो दरियाओं से और नहरों से, तो वो तो हमारे लिए बेहतरीन रिसोर्सेज वाला पानी है। उसकी जो तमाम प्रॉपर्टीज़ हैं वो केमिकल हैं, चाहे वो किसी भी फॉर्म की प्रॉपर्टीज़ हैं, वो एग्जैक्ट हैं, वो ऑटो फील्ड हैं, वो नेचर की तरफ से हमारे लिए इस तरह से डिज़ाइन हुई हुई है कि वो हमारे खेतों के लिए और हमारी फसलों के लिए दी बेस्ट जो है वो पानी है। बल्कि उसमें अगर देखा जाए तो वो पानी जो है वो पत्थरों से और मुख्तलिफ जो है वो मिनरल्स से होके आ रहा होता है, तो वो अपने अंदर अपनी प्रॉपर्टीज़ के अंदर मुख्तलिफ डिफरेंट जो है वो मिनरल्स भी रखता है। तो वो पानी जो है वो हमारे पास जो है वो नेचर की तरफ से एक ब्लेसिंग है। लेकिन जो जिस पानी की मैं बात कर रहा था, जिसकी मैं वीडियो की इब्तिदा में निशानदही कर रहा था, वो पानी हमारा सब सॉइल वाटर है, जिसे हम पंप करते हैं और ज़मीन के अंदर से निकालते हैं। तो होता क्या है कि हमारे यहाँ जो है वो ज़मीन के नीचे बेशतर मीठे पानी की फरवानी जो है वो मौजूद नहीं है, जिसे हम मीठा पानी कहते हैं। हमारे यहाँ जो है वो पानी को क्लासीफाई करने के लिए एक ही लफ्ज़ है, मीठा पानी। हम इसी की बुनियाद पर पानी को असेस करते हैं और जज करते हैं। हालांकि साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा तरक्की कर चुकी हुई है, हमें पानी को इससे मोर ओवर फर्दर आगे जाके देखना चाहिए। वो क्या चीज़ है उसके बारे में देखते हैं। देखिए, पानी जो है वो जब हम सिलाइन ज़मीनों से और हाई पीएच ज़मीनों से, या जो है वो बहुत ज़्यादा साल्ट्स वाली ज़मीनों से जो पानी की जो है वो पंपिंग करेंगे, तो वो ऑब्वियस है कि वहाँ पर जो है पानी नीचे सब सॉइल वो इफ़ेक्टेड होगा। उसमें टीडीएस के लेवल ज़्यादा होंगे, उसमें डिफरेंट जो हैं वो एलिमेंट्स जो नुकसानदेह हो सकते हैं ज़मीन के लिए, वो ज़्यादा होंगे और वो पानी खारा होगा टेस्ट में। तो मोस्टली जो है वो मीठा पानी जिसे हम डिक्लेयर कर रहे होते हैं, हम समझ रहे होते हैं, तो वो भी इतना जो है वो हेल्दी नहीं होता साइल के लिए। और वो साइल में मौजूद जो क्रॉप, हमारी कीमती क्रॉप्स लगी हुई होती हैं, उनके लिए भी वो इतना प्रीशियस और इतना हेल्दी नहीं होता। तो उसमें क्या होता है, उसको ज़रा थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं। उसमें ऐसे है कि देखें, जब हम साल्ट्स वाला पानी जो है वो ज़मीन में इस्तेमाल करेंगे, अब हमारे यहाँ एक प्रैक्टिस जो है वो बहुत ज़्यादा है। वो ये है कि जब हमारे पास पानी, जब हम देखते हैं कि हमारा एक ट्यूबवेल जो है वो ज़मीन से पंपिंग कर रहा है और हमें पता है कि सब सॉइल वाटर जो है वो हमारा कंप्रोमाइज्ड है, उसकी जो पानी की क्वालिटी है वो बेहतर नहीं है, वो लो है और वो थोड़ा हैज़र्ड है, टॉक्सिक है और वो हमारी ज़मीन को ख़राब करेगा। लेकिन उस चीज़ को देखते, जानते, बूझते, समझते हुए हम जो है वो हम ऐसे प्लान करते हैं कि हमारे पास जो है वो नहर का पानी भी आ रहा होता है और उसके अंदर हम ये इसको
ٹیوب ویل والے پانی کو مکس کرتے ہیں، اور ہم یہ فرض کر لیتے ہیں کہ یہ پانی جو ہے یہ ہماری زمین اور ہماری فصل کے لیے ہیلتھی ہوگا، اور یہ ہماری پانی کی ضرورت جو ہے وہ اریگیشن کو وہ پراپرلی پورا کر دے گا فار دا ٹائم بینگ. شاید اس فصل کے لیے تو وہ جو ہے وہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ اس کی ضرورت پوری ہو گئی ہے، لیکن یہ ایسے نہیں ہے. وہ اس فصل کے لیے بھی ہماری جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک لاس کر رہا ہوتا ہے، اور ان دی لانگ رن ایک طویل سلسلے میں اس کو اگر ہم دیکھیں تو وہ ہماری جو سائل ہے اس کی جو اسٹرکچر ہے، اس کا جو ٹیکسچر ہے، اور اس کی جو پراپرٹیز ہیں، اور سائل کی جو کنڈیشننگ ہے، ان سب چیزوں پر بہت برا امپیکٹ کر رہا ہوتا ہے، اور اس کو وہ خراب کر رہا ہوتا ہے. وہ جو سب سائل واٹر جو ہم دیکھتے ہوئے، جانتے ہوئے، بوجھتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، اور اس کو ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں اپنے جو ہمارے پاس فائن جو اریگیشن کا واٹر آ رہا ہوتا ہے نہری، اس پانی کو بھی ہم خراب کرتے ہیں اور زمین کو بھی خراب کرتے ہیں. اب ہوتا کیا ہے کہ جب ہم یہ پانی استعمال کرتے ہیں، زمین کیسے خراب ہوتی ہے؟ زمین کا جو پی ایچ لیول ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. پی ایچ لیول ڈسٹرب ہونے سے جو ہے وہ زمین موسٹلی جو ہے وہ الکلائن ہو جاتی ہے. الکلائن ہونے سے اس میں جو ہے سالٹس کی فراوانی ہو جاتی ہے. اب جوں یہ پانی ہم استعمال کرتے جائیں گے، وہاں پر آرگینک میٹر اور زمین کی جو سائل کی جو ڈفرینٹ پراپرٹیز ہیں، وہ ان کی ریشو اور ان کی کنسنٹریشن جو ہے وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جائے گی. اب پودوں کی اور فصلوں کی جو روٹ زون ہے، جو فیڈنگ ایریا ہے، وہ سائل ہے، وہ زمین ہے. تو یہ بہت بنیادی بیسک اور بالکل سامنے کی چیز ہے. تو اس زمین میں ہم بار بار وہی سب سائل واٹر جو ہے وہ خراب پی ایچ والا اور خراب سالٹس والا جو ہے اور خراب انگریڈینٹس والا، وہ ہم اپنی زمین میں جو ہے وہ اریگیشن کر رہے ہیں اس کی، اور اسی اریگیشن سے جو ہے وہ ہماری زمین بھی خراب ہو رہی ہے نہ صرف، اور ہماری جو ایگزسٹنگ کراپ ہے وہ بھی خراب ہو رہی ہے، بلکہ ان دی لانگ ٹرم جو ہے ہماری جو فصل ہے اور ہماری جو زمین ہے وہ خراب ہو جائے گی، اور وہ اس قابل نہیں رہے گی کہ ہم وہاں پر مور اوور ایگریکلچر کر سکیں. اب ہوگا کیا اس سے کہ ہمارے ایکسپینس کی ریشو جو ہے وہاں پر بڑھے گی، اور ایکسپینس کی ریشو بڑھنے سے ہمارا جو ہے وہ پروڈکشن جو ہے وہ کم ہوگی. پروڈکشن کم ہونے سے ہمیں لاس زیادہ ہوگا. تو اس کے لیے فائنلی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اس کے لیے بڑا سمپل ہے. ہمیں جو ہے جس پانی پہ ہمیں ڈاؤٹ ہے کہ یہ پانی ہمارا ٹھیک نہیں ہے، اس کو ہمیں جو ہے وہ مختلف واٹر ٹیسٹنگ لیبارٹریز جو ہیں آل اوور دی کنٹری، اکراس دی پاکستان موجود ہیں، وہاں سے ہمیں پانی کو اپنے کو ٹیسٹ کر لینا چاہیے. تو اس کی جو ہے ہمارے پاس ایک جو ہے کیلکولیشن آ جاتی ہے کہ اس میں جو ہے کون سے منرلز ہیں، کون سے ایلیمنٹس ہیں اس میں جو ہماری زمین کو خراب کر سکتے ہیں، اور کیا وہ سوٹیبل ہے ہماری زمین کے لیے یا نہیں سوٹیبل. تو وہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا چاہیے. اور ہمارے پاس بہت ساری ایسی فصلیں ہیں جو کم پانی کے ساتھ اور صرف نہری پانی کے ساتھ ہو سکتی ہیں. ہمیں ان کراپنگ پیٹرنز کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، اور ایک ایسی کراپ جس کو زیادہ پانی چاہیے اور ہم اسے سب سائل واٹر خراب پانی لگا کر جو ہے اپنی زمین کو بھی خراب کریں گے اور اپنی فصل کو بھی خراب کریں گے. ہمیں آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہمیں ایسے سوچنا چاہیے. یہ بہت بنیادی اور سامنے کی چیز ہے، اس کو ہمیں جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہم چونکہ فیلڈز میں دیکھتے ہیں کہ اکراس دی کنٹری بہت ساری جگہوں پر ہمارے ہاں جو ہے سب سائل واٹر جو ہے وہ سوٹیبل نہیں ہوتا. وہ تو دیکھنے میں اور پینے میں ہی، اس کو تھوڑا ٹیسٹ کرنے میں ہی پتہ چل جاتا ہے. تو اس کو ہم جو ہے وہ ریکمینڈ کر رہے ہوتے ہیں اپنی سائلز میں. ہمارا جو فائن کوالٹی کا اریگیٹڈ واٹر آ رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ بھی جو ہے ہم اس کو فلڈنگ کر رہے ہوتے ہیں. تو سمپلی جو ہے ہمیں اپنی جو پانی ہمیں سوٹیبل نہیں لگ رہا ہو اس کو ہمیں سائل اینڈ واٹر ٹیسٹنگ لیبارٹری سے ٹیسٹ کر لینا چاہیے کہ وہ کس کوالٹی کا ہے، وہ سوٹیبل ہے یا نہیں سوٹیبل. اگر اس کے باوجود بھی ہمیں لگتا ہے کہ وہ تھوڑا سوٹیبل ہے، اور سائل لیبارٹری جو ہے وہ اس کو، واٹر ٹیسٹنگ لیبارٹری جو ہے وہ اس کو ریکمینڈ کر رہی ہے کہ آپ اس کو جو ہے کچھ پیرامیٹرز یوز کر کے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، تو اس میں جپسم ہے، اس میں سلفر ہے، اور اس طرح کے جو ریکلیمنگ ایلیمنٹس ہیں وہ آپ یوز کر سکتے ہیں. اب وہ کون سے ریکلیمنگ ایلیمنٹس ہیں جن کو یوز کر کے جو ہے ہم جو پانی ہے اس کی جو کیمیکل پراپرٹیز ہیں ان کو جو ہے وہ ریفائن کر سکتے ہیں، ان کو جو ہے ریسٹور کر سکتے ہیں اور اس پانی کو استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کے اوپر بھی بات کروں تو کائنڈلی آپ جو ہے وہ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ میں اس کے اوپر ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو آپ کے لیے لے کے آ سکوں. تو سمری یہ ہے کہ جب ہم یہ افورڈ نہیں کرتے کہ ہم گدلا اور جراثیموں والا پانی خود پئیں، تو ہم اپنی سائل میں اپنی قیمتی ترین فصلوں کے لیے یہ کیوں سوچتے ہیں کہ وہاں پر ہمیں جو ہے وہ گدلا اور خراب ایلیمنٹس والا پانی جو ہے وہ فلڈ کر دینا چاہیے. اس سے نہ صرف ہماری زمینیں بھی برباد ہو رہی ہیں بلکہ ہماری معیشت اور ان دی لانگ ٹرم ہماری جو زمینیں ہیں ان کا جو ہے وہ بالکل جو ہے ان کے پلے کچھ نہیں بچے گا.
تو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ.